فتسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من قام في ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ريكوردينغ اوف ذا ستار باي جي ام سي. الحمد للہ، اللہ تبارک و تعالی جل شانہ نے کرم فرمایا، بندہ نوازی فرمائی، ہم سب کی زندگی میں اللہ پاک نے رمضان المبارک کا مہینہ عطا فرمایا سب کو، الحمدللہ. اللہ پاک نے قرآن کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائی، روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی، تراویوں کی توفیق عطا فرمائی، زکات و خیرات کی توفیق عطا فرمائی، اللہ تبارک و تعالی شرف قبولیت عطا فرمائے سب کو، الحمدللہ. بڑی قدردانی کی بات ہے، پچھلے سال اس آخری جمعے کو نہ معلوم کتنے لوگ زمین پہ تھے، آج قبروں میں آہیں بھر رہے ہیں. کئی اعتبار سے آخری جمعہ ہے، الوداعی جمعہ ہے، ایک تو رمضان کے مہینے کے اعتبار سے آخری جمعہ ہے، اور نہ معلوم کس کس کی زندگی کے اعتبار سے آخری جمعہ ہے. کس کو اگلے سال پھر یہ جمعہ آئے گا اور کس کو نہیں، کون جانے، کس کو پتا ہے. ایکسیڈنٹ کے ذریعے موت آ جائے گی، حادثے کے ذریعے موت آ جائے گی، اسپتالوں میں، آپریشن روم میں، نہ معلوم کس کس طرح موت کا آ کر کے جھٹکا لگ جائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کا ایمان کامل پہ خاتمہ بالخیر فرمائے. آمین. دنیا فانی ہے، دنیا ناپائیدار ہے، بازار میں جاؤ خریدار مختلف ملیں گے، کپڑے کی دکان پہ جاؤ ایک نوجوان کہتا ہے مجھے ایسا کپڑا دے میری شادی ہے، سارے خاندان میں دھن دھن ہو جائے، شور مچ جائے، ایسا کپڑا کسی کی شادی میں نہ گیا ہو، مجھے اعلیٰ درجے کا کپڑا دے دے میری شادی ہے. قریب کھڑے ہوئے بڑے میاں آنسو بہاتے ہیں اور کہتے ہیں اس کی تو شادی ہے میری بربادی ہو گئی.
میرا جوان بیٹا فوت ہو گیا، مجھے جلدی لٹھا کفن کے لیے دے، میں اپنے بیٹے کو آخری مسافری کفن پھیلا کر روانہ کر دوں۔ خوشبو والے کی دکان پہ جاؤ، ایک نوجوان کہتا ہے مجھے اعلیٰ درجے کا عطر دے دے، مجھے خوشبو دے دے، مجھے بہترین قسم کی خوشبو دے دے، میری شادی ہے، جو میرے قریب بیٹھے، جو میرے نزدیک آئے اس کا دماغ معطر ہو جائے، اس کو اعلیٰ درجے کی خوشبو مل جائے۔ دوسرا کہتا ہے میری بربادی ہو گئی، چھل چھلیرا دے دے، میں تختے کو لبان کی دھونی دے کر اپنے جوان بیٹے کو ہمیشہ کے لیے رخصت کر دوں۔ دکان ایک ہے، خریدار دو ہیں، کئی مرتبہ بازاروں میں دیکھا ہوگا، ادھر سے باجا بجتا آتا ہے، ڈانس ہوتا ہوا آتا ہے، جھومر مارتے چلے آ رہے ہیں، تالیاں بج رہی ہیں، تالیاں کھڑک رہی ہیں، گانا بجانا ہو رہا ہے، کنجریوں کے گانے ہو رہے ہیں، اس گلی سے کسی جوال کا جلادہ نکلتا ہے اور سامنے آ کر کے کہتا ہے چور ہے جسم اتنا کرم کیجیو، چور ہے جسم اتنا کرم کیجیو، غسل آہستہ آہستہ سے دیجیو، اور میرے کپڑے اتارو سنبھال کے۔ لوگ مختلف ہیں، ادھر سے جنادار ہے، ادھر سے باجا بج رہا ہے، ادھر شادی ہے، ادھر بربادی ہے، ادھر سہاگ مل رہا ہے، ادھر بچے یتیم بن رہے ہیں، ادھر لاڈ اجڑ گیا، ادھر ارمان مٹ گئے، ادھر تمام کی تمام ذمہ داریاں ختم ہو گئی، سہاگ اجڑ گیا، ایک حسینہ بیوار سی ہو گئی، سہاگ اجڑ گیا، ننے مننے معصوم بچے آج لاوارث ہو گئے، یتیم بن گئے، رویا کریں گے پوچھنے والا کوئی نہیں۔ ہم نے اس دنیا کو نہ سوچا کہ آخر یہ دنیا کس قدر فانی ہے، کہ کون اس میں مستقل رہے گا۔ میری تیری کیا مجال ہے، کیا ہستی ہے، امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے، سورت اذا جا نصر اللہ کا نزول ہوا، تمام مدینہ خوشی منا رہا ہے، گلی گلی میں خوشی ہے، صحابہ کرام خوشی منا رہے ہیں، اسلام میں فوج کی فوج داخل ہوں گی، مگر راز دان ابوت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی علیحدہ کونے میں بیٹھا ہوا رو رہا ہے۔ کسی نے پوچھا ہے ابو بکر سارا مدینہ خوشی منا رہا ہے تو کیوں رویا؟ صدیق اکبر کہتا ہے اذا جا نصر اللہ کی صورت نے مجھے غم زدہ کر دیا ہے، یار کی جدائی کا پیغام آ گیا۔ کس طرح اکیلا گزاروں گا؟ آج آپ کو اور مجھے تو کوئی فکر نہیں۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں میرے آقا حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک میں شب قدر میں ساری رات سجدہ فرمایا، اتنے روئے اتنے روئے زمین آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ میرے نبی تیرے نبی، عرشیوں کا نبی، فرشیوں کا نبی، آسمان والوں کا نبی، زمین والوں کا نبی، ہوا میں اڑنے والوں کا نبی، سمندر میں رہنے والوں کا نبی، کائنات کا سردار حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ساری ساری رات روئے، اور تیری سفید داڑھی ہو گئی، تجھے ساری عمر میں کبھی رونا نہ آیا۔ تجھے اپنی زندگی کا کتنا پکا پتا ہے، کتنا یقین قیامت تک کے لیے پھرتا ہے؟ تیرا موت پہ یقین نہیں، تیرا قبر پہ یقین نہیں، تیرا میدان حشر پہ یقین نہیں، ورنہ ایسا کبھی نہ ہو۔
حجت الوداع کا زمانہ ہے، میدان عرفات ہے، اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج تمہارا دین کامل کر دیا گیا، میں تمہارے دین اسلام سے راضی ہو گیا۔ حدیث کی ساری کتابوں میں موجود ہے۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، او لوگو شاید میری تمہاری آخری ملاقات، آ میری زیارت کرو، میری بات سنو، پلے باندھ کے لے جاؤ، اور فرمایا جو موجود نہیں ان تک یہ بات پہنچانا تمہاری ذمہ داری ہے۔ خبردار کر رہے ہیں، مطلع کر رہے ہیں، آگاہ فرما رہے ہیں۔ فرمایا الصلاۃ الصلاۃ، حجت الوداع کا خطبہ، بے نماز مردوں، بے نماز عورتوں، بے نماز ذمہ داروں، بے نماز افسروں، تمہیں کب شرم آئے گی؟ کالی کملی والے کا آخری خطبہ سنو۔ فرمایا الصلاۃ الصلاۃ، نماز کی پابندی کرنا، اگر تم نماز کو قائم رکھو گے کبھی تم پہ کافر غالب نہیں آئیں گے۔ آج یہودیوں سے مار کھانے کا، عیسائیوں سے مار کھانے کا واحد سبب یہ ہے، پہلے درجے کی بدماشی مسلمان نے یہ کی ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھتا۔ آخری خطبہ ہے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، وصیت نامہ ہے، آخری خطبہ ہے، حجت الوداع کا زمانہ ہے، میدان عرفات ہے، جبل رحمت کے قریب ہے، اور اے سرکار کا آخری پیغام ہے نماز نماز نماز۔ فرمایا او ما ملکت ایمانکم، اپنے غلاموں ملازموں کا خیال کرنا، ان کو ستانا مت، ان کو تکلیف نہ دینا، پریشان نہ کرنا۔ اور ارشاد فرمایا، دوسری جگہ ارشاد ہے محمد عربی سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کا، توجہ کرے مردار، پلے باندھ کے لے جاؤ، اعلان ہے کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ فرمایا دو چیزوں کی ضمانت تم دو، دو چیزوں کی ضمانت تم دے دو، ایک چیز کی ضمانت تم کو میں دیتا ہوں۔ پہلی ضمانت تم یہ دو، زبان کو غلط استعمال نہ کریں گے، جھوٹ نہ بولیں گے، بے ایمانی کے لیے زبان نہیں چلائیں گے، کسی مسلمان کو تکلیف زبان سے نہ دیں گے۔ پہلی ضمانت تو یہ دو کہ زبان سے کسی کو تکلیف نہ دیں گے، دوسری ضمانت یہ دو کہ جو تمہاری رانوں کے درمیان خواہشات کی جگہ ہے اس کو غلط استعمال نہ کرو گے۔ عورت اپنے خامند کے سوا بدکاری نہ کرے گی، مرد اپنی عورت کے سوا بدماشی نہ کرے گا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دو چیزوں کی ضمانت تم دو گے اور دیتے ہو، میں جنت الفردوس کا ضامن بنتا ہوں۔ فرمایا جنت الفردوس کا میں ضامن بنتا ہوں۔ بدکاری کرنے والے لوگوں غور کرو۔ فرمایا یوم دن تو حدیث و اخبار رہا، بیٹھک کی کمرے کی زمین بول کر گواہی دے گی، لائی مجھ پہ فلانا تھا اور فلانی تھی، دونوں نے مل کر بدکاری کی۔ چھت بولے گی، درو دیوار بولیں گے، روشن دان بولیں گے، زمین بول کر گواہی دے گی۔ اور جب اتنا برا مرض ہے پھر بھی سلمان اس کے قریب جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس زمین پر زنا ہوتا ہو، بدکاری ہوتی ہو، 40 دن تک چاروں طرف کئی میل تک خدا کی لعنت برستی ہے۔
مذاق سمجھا ہوا لوگوں نے. آج مسلمان کیوں مار کھا رہا ہے؟ پہلی وجہ نماز نہیں پڑھتا، دوسری وجہ یہ ہے کہ آنکھ بدماشی کرتی ہے، زبان بدماشی کرتی ہے، کان بدماشی کرتا ہے، دل حرام سوچتا ہے، آنکھ حرام دیکھتی ہے، پیٹ حرام کھاتا ہے، ہاتھ حرام پکڑتا ہے. کتنے لوگ ہیں جو رمضان میں بھی بعد نہیں آتے. رمضان المبارک کا احترام کرنے والے لوگوں کو مبارک ہو. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو آدمی روزہ دار رہتا ہے، ہمیشہ روزہ رکھتا ہے، اپنی قبر سے اٹھے گا قیامت کے دن، اس کے منہ سے کستوری کی خوشبو آوے گی. مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا دین سب کے سامنے رکھ دیا. حجت الوداع سے واپس آئے، راستے ہی میں بخار سر مبارک میں درد ہوا، مدینہ پاک میں پہنچے. اللہ ہر مسلمان کو زیارت نصیب فرمائے. آمین. مرض شدت اختیار کر گیا، بے ہوشی طاری ہونے لگی. بے ہوشی ہو کے جاتی ہے. صحابہ اکرام حجرے کے چاروں طرف جمع ہوتے ہیں، پریشان ہے، کہاں سے لائے، آج نماز کس کے پیچھے ادا کریں. ایک دن لمبی بے ہوشی ہوئی، فرمایا مری ابا بکرین ایوسلی الناس، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دو میری طرف سے نماز پڑھائے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ کسی اور کو حکم دو، میرا ابا تو کئی دنوں سے رو رہا ہے، جب سے اجازہ نصر اللہ کی صورت کا نزول ہوا وہ تو روتا ہی پھرتا ہے. فرمایا میری عائشہ، اور کسی کو حکم کیسے دے دوں، ساری امت میں ابو بکر سے اچھا نظر کوئی نہیں آتا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز ادا کرائی. آؤ نماز کا اہتمام دیکھو. سیدنا عباس علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں کو بلوایا اور دونوں کے کندھوں پہ رحمت والا ہاتھ رکھ کر قدم مبارک گھسٹتے ہوئے زمین پہ مسجد میں تشریف لے آئے. نبی آخری وقت میں قدم مبارک اٹھانے کے بھی ہمت نہیں، پھر بھی مسجد میں تشریف لائے. آج چار پیسے جس کے پاس ہو جائے وہ مسجد میں نہیں آتا، تھوڑی سی نوکری اچھی مل جائے مسجد میں اس کا داخلہ بند ہو جاتا ہے. اور میں کہتا ہوں تو مسجد میں داخل نہیں ہوتا، تیرا جنت میں داخلہ بند نہ ہو جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، منبر پہ تشریف فرما ہوئے، آخری زیارت ہے صحابہ کرام کی، اللہ اکبر. دیوانے پروانے جمع ہو گئے، مسجد نبی کھچاکھچ بھری ہوئی ہے، سارا مدینہ حیران ہے، آج شہل شاہ کائنات کا کیا حال ہے. چاروں طرف دیوانے ہیں. مسلمانوں ذرا اندازہ لگاؤ، خیال کرو. ارشاد فرمایا او لوگوں، جس کا میں نے قرض دینا وہ مجھ سے وصول کر لے، قیامت میں مطالبہ نہ کرے. نبی قیامت سے ڈر رہے ہیں اور امتی یہ سوچ رہے ہیں یہ مر جاؤں تو اچھا دینا نہ پڑے کسی کا. توفیق ہوتے ہوئے بھی قرض نہ دینے والوں، خدا کے قہر سے ڈرو. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس جنازے کے لیے تشریف لے جاتے، پہلے پوچھا کرتے تھے اس کے ذمے کسی کا قرض تو نہیں. اگر بتایا جاتا کہ قرض ہے، ذمہ داری سے کہتا ہوں، ملا ملانوں والی بات نہیں،
اعلان سن کے جاؤ قاری حنیف سے، حدیث کی کتابوں کے حوالے سے کہتا ہوں، مقروض میت قرض دار مردے کی جب تک کسی وارث نے ضمانت نہیں لی میں ادا کروں گا، اس وقت تک کالی کملی والے نے جنازہ نہیں پڑھایا۔ آج لوگ پیسے کھا کر کے مرنا چاہتے ہیں، اتنی بری بات ہے جس کے جنازے کو حضور چھوڑ دے، فرمایا میں مقروض کا جنازہ نہیں پڑھاتا، پرواہی نہیں کرتے، جس کا لینا دینا ہو آدمی سوچتا ہی نہیں۔ فرمایا جس کا میں نے قرض دینا ہو وہ آج مجھ سے وصول کر لے، اور فرمایا اولاد جس کو میں نے گالی دی ہو وہ آج مجھے گالی نکال لے، جس پر میں نے زیادتی کی ہو وہ آج وہ دنیا میں بدلہ لے لے، میں نے اگر کسی کو ناجائز مارا ہے آج میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دنیا ہی میں بدلہ لے لے۔ ایک صحابی اٹھتا ہے اور عرض کرنے لگا کہ میری کوئی خطا نہیں تھی، کوئی گناہ نہ تھا، میری کمر میں آپ کے ہاتھ سے چابک لگا تھا، کامچی لگ گئی تھی، میں بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ صحابی پیچھے آیا، خدا کی قسم کیا منظر ہوگا، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھوں سے اپنی کمر سے کرتا اٹھا دیا، فرمایا آجا بدلہ لے لے، قیامت کے دن مجھ سے مطالبہ نہ کرنا، تو قیامت کے منظر سے واقف نہیں، تجھے کیا پتہ قیامت کیا چیز ہے، نام نام سنا ہے، جب آئے گی پھر پتہ چلے گا۔ 50,000 سال کا ایک دن، روایت میں موجود ہے کہ ایک آدمی کی زبان اتنی باہر لٹک جائے گی اس پہ 18 آدمی کھڑے ہو سکے، کوئی کسی کی کام آنے کو تیار نہیں۔ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، اما ابا بیوی اولاد کوئی بھی کام آنے کو تیار نہیں۔ صحابی آگے بڑھتا ہے، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرتا اٹھایا اور وہ آگے بڑھ کر مہر نبوت کو چوم کر بوسہ دے کر کے کہتا ہے، میرا تو یہ مقصد تھا کہ مہر نبوت کو اس بہانے سے بوسہ دے لوں گا، چوم لوں گا، مجھے آپ نے کم مارا تھا، ہاتھ رحمت دو عالم کا ہو اور کسی پہ ظلم کرے۔ کس قدر خوف ہے، کس قدر ڈر ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قلم مبارک، منبر پہ تشریف فرمائے، اس کے بعد صاحب صاحب لوگوں کے سامنے بیان فرما دیا اور فرمانے لگے، او لوگوں نماز، الصلاۃ، نماز کی پابندی کرنا، کسی کا حق نہ کھانا، غریبوں کا خیال کرنا، محتاجوں کا خیال کرنا، یتیموں کا خیال کرنا، اگر تم نے روٹی کھا کے تم سو گئے، محلے میں محتاج بھوکا سویا، حضور نے فرمایا اس کا کھانا کھانا حرام ہے۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرما دیا، لوگوں نماز کی پابندی کرنا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے، اور اس کے بعد فرمایا الوداع، الوداع اے دوستو، اب جلد اتر جائیں گے ہم اور پھر کبھی اس دنیا کمینی میں نہیں آئیں گے ہم۔ صحابہ اکرام رونے لگے اور بے ساختہ کہنے لگے، کس طرح سے کیوں کر دل لگائیں گے ہم اور اس جیسی مبارک شکل کہاں سے لائیں گے ہم، کس طرح زندگی بسر ہوگی۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجرے مبارک میں تشریف لے گئے، پھر بے ہوشی طاری ہو گئی۔
سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس بیٹھی ہیں، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس بیٹھی ہیں، فرمایا میری عائشہ ٹھنڈے پانی کا پیالہ لیا، پیالہ آ گیا، سمجھی میرے محبوب کو پیاس لگی ہوگی، رحمت والا ہاتھ بھگو بھگو کر اپنے چہرے انور پہ چھینکے مارے، عائشہ صدیقہ فرماتی ہے میرا جگر پھٹنے لگا، میرے محبوب یہ کیا بنی؟ فرمایا عائشہ تو نہیں جانتی موت کتنی گھبراہٹ والی ہے، نبی گھبراہٹ والی شے بتا رہا ہے موت کو، جس کو تو کبھی یاد نہیں کرتا، جس کا تیرے دماغ سے کبھی گزر نہیں ہوا، جس کا کھٹکا تو نے کبھی محسوس نہ کیا۔ تو ابن حشام نے لکھا ہے کہ آخری وقت ہے، حضرت اسرائیل تشریف لائے، سلام عرض کیا، اللہ پاک نے آپ کو بلایا ہے، میں تیار ہوں، روح مبارک کو قبض کرتے کرتے جب گھٹنوں مبارک کے قریب پہنچے تو فرمایا او اسرائیل مجھے تکلیف سی ہو رہی ہے، عرض کیا میری کیا مجال ہے کہ میں آپ کو تکلیف دوں؟ فرمایا تیرا تکلیف دینے کا پروگرام نہیں، تیرا تکلیف دینے کا ارادہ نہیں، تیرا تکلیف دینے کا کسی قسم کا منصوبہ نہیں، اور مجھے اتنی تکلیف ہو رہی ہے، ساری زندگی میں اتنی تکلیف کبھی نہیں پہنچی، اور اسرائیل سن لے، میری تمنا ہے، میری حسرت ہے، میری آرزو ہے، ساری امت کو جو تو نے دکھ دینا ہے، جو تکلیف دینی ہے، میری تمنا ہے، میری حسرت ہے، وہ آج میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چھاتی پہ ختم کر لے، جو ساری امت کو دکھ دینا ہے وہ آج مجھے دکھ دے لے، میری امت کو پریشان نہ کرنا۔ اور لوگوں ہمیں شرم آنی چاہیے، ہمیں غیرت آنی چاہیے، اس نبی کی وفا دیکھ اور اپنی جفا دیکھ، تجھے تو اس نبی کی صورت سے بھی پیار نہیں، شکل سے بھی پیار نہیں، لباس سے پیار نہیں، سیرت سے پیار نہیں، اخلاق اور کردار سے پیار نہیں۔ فرماتی ہے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، توجہ کرے مرد عورت، آواز پست ہو رہی ہے، سانس آخری آ رہے، لب مبارک حرکت کر رہے ہیں، فرماتی ہے میں نے کان لگایا، میں نے کان لگایا، یہ آواز تھی ربی ابلی امتی، مولا میری امت کو معاف کر دے۔ جب نبی کا یہ حال ہے، میرا تیرا کیا حشر بنے گا؟ ہم گناہگاروں، کانوں کے پردے پھٹ جاتے ہیں، منو لہو آدمی کے بدن میں ہوتا ہے، موت کا ایک جھٹکا لگتے قطرہ باقی نہیں رہتا۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، او لوگوں موت کے وقت کی گھبراہٹ سے پناہ مانگو، موت کے پسینے سے پناہ مانگو، اتنا پسینہ آتا ہے تمام عمر میں کبھی نہ آیا۔ منہ چر جاتا ہے، منہ پھٹ جاتا ہے، اپنا منہ بند کرنے پہ خود قادر نہیں، آنکھ چر گئی بند نہیں کر سکتا، ہاتھ کی انگلی بند رہ گئی کھول نہیں سکتا، پیر الگ الگ ہیں، پیر اپنے اکٹھے نہیں کر سکتا، جس کے حکم سے پوری پولیس میں بھگدڑ مچ جایا کرتی تھی، پورے ملک کی فوج میں بھگدڑ مچ جایا کرتی تھی، پولیس اور فوج حرکت میں آ جایا کرتی تھی، آج وزیر دفاع، آج وزیر داخلہ، آپ چیف اسٹاف کا آخری وقت ہے، آنکھ چیری ہوئی ہے بند نہیں کر سکتا، انگلی بند ہے کھول نہیں سکتا، پیر الگ الگ ہے ایک جگہ کر نہیں سکتا، آخری وقت ہے، سارا خاندان جمع پاس ہے، کون قریب آئے کون پوچھے کیا حال ہے؟ فرمایا کلہ ادا بہ
بلغت التراقيا وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق رگیں توڑ کے رکھ دی جاتی ہیں اس گھاٹی سے گزر کے آتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتنی تکلیف ہوتی ہے آدمی کو موت کے وقت, رگیں ٹوٹ جاتی ہیں, مکھی بیٹھ جائے پہاڑ معلوم ہوتا ہے, انگلی لگے چھرا معلوم ہوتا ہے, رگیں توڑ دی گئی, رگ رگ کے اندر سے جان نکالی گئی, پیروں کے ناخنوں سے لے کر سر کے بالوں تک تمام اکڑ کر کے رہ گئے. نہ خاندان کام آیا, نہ عزیز و اقربا کام آئے, بلکہ حالات اتنے ناگفتہ بھی ہیں, ماں باپ کے ان کپڑوں سے نفرت ہے جن کپڑوں میں دم توڑا, بیگم صاحبہ کے کپڑوں سے نفرت ہے جن کپڑوں میں بیگم صاحبہ کا آخری وقت آیا. کون ان باتوں کی طرف دھیان دے؟ وہ بیگم جس کے چہرے کو دیکھ کر تھکن اتر جایا کرتی تھی آج اس کی شکل سے ڈر لگتا ہے. اما کرنے والے بچے دور بھاگ رہے ہیں, ابا کہنے والی اولاد دور بھاگ رہی ہے. کیوں؟ موت آ گئی, موت کے صدمے نے تباہ کر دیا. آج کون اس کے قریب آئے؟ دم نکلنے کے بعد تیاری ہوئی کفن کی, دفن کی, غسل کی, آواز آئی اٹھاؤ جلدی غسل کے لیے تختے پہ ڈالو. تختے پہ ڈال لیا, کپڑے اتارنے لگے نہلانے کے لیے. آواز آتی میرے کپڑے اتارنے والوں ذرا خیال کرو, تمہیں کچھ معلوم ہونی چاہیے میری زندگی کس طرح گزری ہے. میرے حالات کچھ یوں بنے ہوئے, پے کے جاتی ہوں ماں باپ لو مجھ سے مل, پے کے جاتی ہوں ماں باپ لو مجھ سے مل, یعنی آیا فرشتہ دہلتا ہے دل, میں تو جاتی ہوں پروردگار کے کام آئے لا اولاد اور مال و زر, خالی ہاتھوں چلے سب یہی چھوڑ کر, کپڑے سب جسم تک کی اتار کے مجھے غسل دینے والوں ذرا ہوشیار ہو جاؤ, آج میرے کپڑے اترنے لگے ہیں کل کو تیرے یوں ہی اتریں گے. سوٹ اتر رہے ہیں, چوڑیاں ٹوٹ رہی ہیں, ناک کا زیور اتر رہا ہے, گلے کا زیور صاف ہو رہا ہے, زیب و زینت مٹائی جا رہی ہے, ختم کیا جا رہا ہے تمام نظام زندگی, مگر زبان حال سے کہتی ہے میری بہنوں, میری سہیلیوں, میری ہم جولیوں, یاد رکھو صرف میرا نمبر نہیں بلکہ کہتی ہے کنبہ قبیلہ چھوڑ کی واری, کنبہ قبیلہ چھوڑ کی واری, سچے گھر کی کرتی یاری, یہ نہ سمجھنا اکیلی سدھاری, سبھی چلیں گے باری باری. آج میرا نمبر ہے, کل کو تیرا نمبر ہے, فکر نہ کر, آنے جانے کا نام دنیا ہے. کپڑے اتارنے لگے, کہتا ہے آہستہ اتار, تیرے ہاتھ مجھے چھرے کی طرح لگ رہے ہیں. آواز آتی حال میت دیکھتی رہتی ہے روح غسل دینے والے سے کہتی ہے روح, ہو
خود خیال کر موت مجھے الاٹ نہیں سب کی آئے گی کل نفس ذائقۃ الموت کل من علیہا فان ہر شے فنا ہر چیز کو فنا ہر چیز کو موت کہتا خیال کر آج تیرے ہاتھوں میں میں مجبور ہوں کل کو لوگوں کے ہاتھوں میں تو مجبور ہوگا خیال کر بے دردی سے کپڑے نہ اتار تجھے کیا معلوم ہے آج میرا نمبر ہے کل کو تیرا نمبر ہے کہتا میں نے جیلی ہے مصیبت بے شمار اور ہال ہال جسموں سے کپڑے اتار تیرے ہاتھ مجھے نہ جانے کتنی تکلیف دے لگتے ہیں تجھے کیا معلوم ہے کن مقامات سے گزر کے آیا ہوں امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ اتنے پسینے آئے کپڑوں سے گزر کر زمین پہ ٹپکنے لگے سفیان ثوری کو لوگوں نے دیکھا پیشانی زمین پہ رگڑ رہے ہیں کسی نے کہا اللہ کے ولی تجھے کیا ہوا فرمانے لگے آخری وقت ہے ڈرتا ہوں نہ معلوم وہ ذات کیسے پیش آئے گی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جیسا جلیل القدر ولی اپنے زمانے کا قطب اور ابدال جس نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی 53 حج ادا کیے آخری وقت ہے آخری حج ہے بیت اللہ میں کھڑے ہیں ایک ہاتھ میں غلاف کعبہ ہے اور ایک ہاتھ میں اپنی سفید داڑھی پکڑی ہوئی ہے اور رو رہے ہیں الہی اے پروردگار اے میرے رب میرے پلے کچھ نہیں میری سفید داڑھی کی لاج رکھ کے مجھے معاف کر دے روزے کو برباد کرنے والوں ہوش میں آؤ خدا کے ساتھ غداری نہ کرو اللہ کے ساتھ چڑاکی نہ مارو رب العالمین کے ساتھ ہیرا پھیری نہ کرو خدا کی قسم اگر اس نے جہنم میں دھکا دے دیا تو حضور نے فرمایا ایک ایک انگارہ قرآن میں ہے اونٹ کی طرح سچے نبی کا سچا فرمان ہے جہنم میں ایک آدمی کا بدن پھول کر سوج کر 3 میل لمبا 3 میل چوڑا ہو جائے گا اور فرمایا کہ پیاس کی وجہ سے لوگوں کی زبان باہر لٹک جائیں گی اور بلکہ یوں کہتا کہ آوے گا غصے سے جب دوزخ میں جوش اور پاس والوں کے بھی اڑ جائیں گے ہوش تختے پہ گڈال رکھا ہے کپڑے اتر رہے ہیں سوٹ اتر رہے ہیں گھر والے خود ننگا کر رہے ہیں بیٹی اپنی ماں کو ننگا کر رہی ہے نو اپنی ساس کو ننگا کر رہی ہے بیٹا اپنے باپ کو ننگا کر رہا ہے بھائی اپنے بھائی کو ننگا کر رہا ہے اور یہ بتا رہا ہے او لوگوں آج میں ننگا ہو کے جا رہا ہوں رب ذوالجلال کی قسم ایک دن تم سب ننگے ہو جاؤ گے بڑے مسائل میں نے جھیلے ہیں اور کہتا جانو پر صدمے پڑے ہیں متصل اور غسل کے پانی کو کر لے معتدل ارے ایسا کر نہ پانی ٹھنڈا ہو نہ گرم ہو میں نہ بول سکوں گا آج میری زبان کو تالا ہے کل تیری کوئی ہوئی تالا لگ جائے گا خود خیال کر کروٹیں سنبھل کر دے ہاتھ ذرا سنبھل کے پھیر کہتا ہے جب تیرا ہاتھ میرے بدن پہ پھرتا ہے میرے جسم پہ جب تیرا ہاتھ پھرتا ہے تجھے کیا معلوم ہے کہتا ہے جس طرح ملتے ہیں گھوڑے کون مل اور زور سے
تو پکے پھوڑے کو نہ مل. او نہلانے والے, او ہاتھ پھیرنے والے, او پانی ڈالنے والے, زمین و آسمان کے مالک کی قسم ہے تجھے کیا معلوم ہے, آہستہ سے ہاتھ پھیر, تیرا ہاتھ بڑا دکھی لگتا ہے. پکے پھوڑے پہ کیا ہاتھ دکھتا ہوا لگے گا جو آج میرے بدن کو تیرا ہاتھ محسوس ہو رہا ہے. غسل دے دیا, کفن میں لٹا لیا, منہ کھلا چھوڑ دیا, آؤ آخری مسافری زیارت کر لو, آج کے بعد یہ صورت نظر نہیں آئے گی. اور نہ معلوم کفن بھی مقدر میں کس کس کے ہے. ہم نے ہزاروں لوگوں کو دیکھا کہ کفن نہ ملا, نماز جنازہ نہ ملی, قبر کا گڑا نہ ملا. ہم نے 47ویں لوگوں کو دیکھا, ہزاروں نے لاکھوں آدمیوں کی کھوپڑیاں جنگلوں میں کتوں نے گھسیٹی, ہزاروں نے لاکھوں کی تعداد میں عورتیں دریائے گنگا میں ڈوب کے آپ نے آپ کو ختم کر دیا. کافر کا ہاتھ میری آبرو پہ نہ پڑے. تمہیں کیا معلوم ہے کہ کیا بنے گا؟ ابھی پچھلے دنوں جہلم کا ایک ذمہ دار 16 مربوں کا مالک قتل کر کے دریا میں پھینک دیا, لاش بہتی بہتی بھیڑ اور نہروں میں ہوتی سرگوتے میں آ کے پکڑی گئی, چمڑا نہیں, شکل نہیں, صورت نہیں. پولیس والوں کو بلا کر کے میت کو نکالا گیا, ایک چک والوں کے ذمے لگایا گیا, نمبردار نے مسجد میں کھڑے ہو کر چار چار آنے چننا مانگ کر کفن ڈالا. او لوگو, 16 مربوں کا مالک, 2 بیویوں کا خامن, 4 بیٹوں کا باپ, حسین و جمیل نوجوان, اور مرتے وقت چار چرانے کفن کا چندے کا کفن پڑ رہا ہے. تمہیں کیا معلوم ہے کہ تم پہ کیا حال بنے گا؟ کفن میں رکھ دیا گیا, شکل دیکھ رہے ہیں لوگ, ننے منے بچے چاروں طرف کھڑے ہیں. ایک بچی سے پوچھو کیا بات ہے, تیری اما کو کیا ہوا؟ کہتی ہے پتہ نہیں سو گئی ہے, آواز دے دے تھک گئی ہوں, بولتی نہیں. ننا ملا بچہ کھڑا ہے, او بیٹا کیا ہوا؟ کہتا ہے میرے ابو جان سو گئے, میں آواز دے دے کر تھک گیا ہوں, بولتے نہیں. انہیں کیا معلوم ہے آج ایسا سویا کہ بولے گا ہی نہیں. اس بچی کو کیا پتا ہے, امی جان تو ایسی نیند سو گئی, اب جاگیں گی نہیں. کون سر پہ ہاتھ پھیرے گا, کون دھی کہہ کر بلائے گا, کون عید کے دن جا کے پیار کرے گا, کس کو ابو کہہ کر بلائے گی, کس کو امی جان کہہ کر بلائے گی؟ دنیا کے دروازوں پہ رلنا پڑے گا, ادھر سے دھکا, ادھر سے دھکا, ادھر سے ذلت, ادھر سے ذلت, ساری عمر یاد آئیں گے. کون ہے جو سینے سے لگا کر پیار کرے؟ خدا کی قسم, حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ کی خدائی کے بعد دنیا میں سب سے زیادہ محبت ماں کو ہوتی ہے. چھوٹے چھوٹے یتیموں لاوارسوں کو دیکھو, ادھر دنیا کہتی ہے جان چھڑانے کے لیے جلدی کرو, جلدی کرو, منزل پہنچاؤ. روح آواز دیتی ہے اور کہتی ہے کاہے کی جلدی ہے, میرا منہ ڈھک اور دیکھ لیں بھائی بہن کچھ دیر تک. دنیا ان کو دیکھے گی, دنیا ان کو دیکھے گی, یہ دنیا کو دیکھیں گے, یہ صورت ہمیشہ کے لیے چھپ جائے گی, آج کے بعد نظر نہیں آئے گی, اور دکھا دو. یہ میرے نلے منے یتیم, یہ میری بچیاں, یہ میرے بچے, ان کو اور دکھا دو. تصور میں لایا کریں گے امی جان کیسی ہوتی ہے.
آواز آتی ہے جلدی کرو، منزل پہنچاؤ، شام قریب ہے، قبر تیار ہے، جنازہ پڑھنا ہے، جلدی اٹھاؤ۔ حدیث پاک میں آتا ہے، فرمایا مدنی کریم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم نے جب میت کو گھر سے اٹھایا جاتا ہے اتنی زبردست چیخ مارتا ہے، حضور فرماتے ہیں اگر آدمی سن لے جگر پھٹ جائے، چلاتا ہے کاش اس گھر سے آخری دفعہ نکل چکا ہوں، مجھے بتانا تھا کہ یہ گھر مجھے یوں چھوڑنا پڑے گا، مجھے علم نہ تھا کہ یوں نکل جاؤں گا، مجھے یقین نہ تھا کہ یہ چھوٹے چھوٹے روتے رہیں گے میں چلتا بنوں گا۔ آواز آتی ہے اے اٹھانے والا کیوں جلدی ہے تمہیں، بال بچوں سے تمل لے دے مجھے، یہ میری دی، یہ میرا پتر، یہ میرا بیٹا، یہ نلے نلے بچے کس کو امی کہہ کر بلائیں گے، کس کو ابا کہہ کر بلائیں گے، ایک مرتبہ اور دکھا دو، ان کے ذہنوں میں آنکھوں میں نقشہ تو رہے گا میری اممہ کی صورت کیسی تھی۔ پھر کہتا ہے پھر جنازہ گھر سے باہر ہوتے دم، اور کہتی ہے چلا کے رو اے پرعالم، اے کاش میں یہ بنگلہ نہ بنواتا، اے کاش میں اس محل میں جینا لگاتا، اے کاش میں اس دنیا کو اپنی نہ سمجھتا۔ جس وقت گھر سے جنازہ باہر نکلتا ہے، خواجہ ابراہیم ابن ادھم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چلا کے کہتا ہے دیکھنا لوگوں یہ بیوہ یہ یتیم، اور زندگی کاٹیں گے مائل سقیم، او لوگوں یہ میری بیوہ جس کا میں نے سہاگ اجاڑ دیا، جس کا لاڈ اجڑ گیا، جس کا پیار اجڑ گیا، جس کی ارمان اجڑ گئے، جس کی حسرتیں اجڑ گئی، جس کی آرزویں مٹ گئی، جس کی تمنائیں خاک میں مل گئی، آسمان کے ستارے گنا کرے گی، مجھے یاد کیا کرے گی، نظر نہیں آؤں گا۔ آج میں اپنی کو بیوار سی کر چلا ہوں، کل کو تم یوں ہی کر چلو گے، ستانا مت۔ او پڑوسیوں، ہمسایوں، رشتہ داروں، میری آبرو کو بٹا نہ لگانا، میری عزت کو نہ چھیڑنا۔ آج میری کی چوڑیاں ٹوٹی ہیں، کل کو تیری کی یوں ہی ٹوٹ جائیں گی۔ آج میرے لاوارث ہوئے، آج میرے بچوں کی شفقت اجڑ گئی، میری عورت کا سہاگ اجڑ گیا، میرے بچوں کا لاڈ ختم ہو گیا، پیار ختم ہو گیا، کل کو تیروں کا یوں ہی ختم ہو جائے گا۔ خبردار، ستانا مت۔ اور کہتا ہے میری اپنی حالت یہ ہے، لے چلا سر پر میں بارے گناہ، اور کھا گیا ہے مجھے تو ہزارے گناہ، او لوگو تمہیں کیا بتاؤں، گناہوں نے مجھے برباد کر دیا، میں کیا کر سکتا ہوں، میری کیا جرت ہے، میرا گھر اجڑ گیا، کھیل ختم ہو گیا، تماشا ختم ہو گیا، موت نے اس گھر کو ویران کر دیا، اس کوٹھی بنگلے کو ویران کر دیا، اس کو سنسان کر دیا، کبھی بڑا آباد تھا، کبھی بڑے نغمے ہوا کرتے تھے، آج آہے ہیں، کبھی کنجریوں کے گانے ہوا کرتے تھے، آج خدا کے قرآن کی رو رو کر تلاوت ہو رہی ہے۔ اسی وجہ سے کہتا ہے کھٹ کھٹا تیری چوکھٹ کو میں،
کیا ٹھکانہ گر ندی قاضی الحاجات تو اے خدا سنتا ہے دل کی بات تو وہ مدعا دیتا ہے ہاتھوں ہاتھ تو الہی جو کچھ میری جان کو بنی ہے تو وہ ان تک پہنچا دے, انہیں بتا دے, یہ قبرستان جایا کریں, انہیں پتا چلا کرے کہ دنیا میں کس طرح سے جیا کرتا تھا. چہل پہل تھی, زیب و زینت تھی, عطر و فلیل تھا, نازک مزاجی تھی, عشق تھا, صورت تھی, سیرت تھی. آج موت نے قبروں میں لا کر ڈال دیا, آنکھوں کو کیڑے کھا گئے, لبوں کو کیڑے کھا گئے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ لوگ اپنی میت کو دفن کرنے کے لیے جب قبر کھودتے ہیں تو پرانی قبر نکل آتی ہے, ہڈیاں نکال کر باہر رکھ لیتے ہیں, کھوپڑی نکال کر باہر رکھ لی اپنی میت کو اتارنے کے لیے, گارا اینٹ پکڑانے کے لیے چلا ہے ایک آدمی, کھوپڑی پہ پیر آ گیا, کہتا کل پائی کا سے سر پر جو آ گیا, یکسر وہ اس کو خانہ ہے شکستہ سے چور تھا, اور کہنے لگا ذرا راہ دیکھ کے چل او بے خبر, کل میں بھی تیری طرح سر پر غرور تھا. تجھے کیا معلوم ہے کل اس سر پہ عطر کی مالش ہوتی تھی, دوپٹے اوڑے جاتے تھے, زلفیں بنائی جاتی تھی, پھول چڑیاں نکالی جاتی تھی, اعلیٰ درجے کے بال بنائے جاتے تھے, ارے پاؤں رکھ کر چور چور کر دیا, آج پاؤں تیرا, سر میرا, کل سر تیرا ہوگا, پیر کسی کا ہوگا. عرض کر رہا تھا آخری جمعے کی آخری بات, نہ معلوم پھر میری تمہاری کم ملاقات ہو. یہ رمضان المبارک کے چند دن باقی ہیں, ان کو خیر و برکتوں سے گزار لو, تلاوت کر کے گزارو, استغفار کر کے گزارو, توبہ کر کے گزارو, ماں باپ کے لیے, بیوی بچوں کے لیے, رشتہ داروں, عزیز و اقربا کے لیے بخشش کی دعا مانگو, دو چار دن رو لو, شاید تیرے دو آنسوؤں کو اللہ میاں دیکھ کر تجھے معاف کر دے. حدیث میں آتا ہے کہ اگر آدمی کی آنکھ سے آنسو نکل پڑے وہ جہنم کے بڑے بڑے انگاروں کو بجھا دیتے ہیں. سمندر کے پانی سے جہنم کے انگارے نہیں بجھتے, آنکھ کے پانی سے بجھتے ہیں. رات کو اٹھا کرو, دن میں علیحدہ بیٹھا کرو, رویا کرو, اللہ سے مانگا کرو, پروردگار عالم مجھے اور آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اٹھے دعا سے پہلے, ابھی دعا ہوگی, کوئی نہ اٹھے, کوئی نہ ہلے اپنی جگہ سے, درود شریف پڑھ لیں مرد اور سارے. آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما, الہی سارے مریضوں کو شفا عطا فرما. یہ میرے بھی سب سے بڑے بچے کو بخار اور مورکے کی تکلیف ہے, گود والے کو بھی اللہ سے صحت کاملہ عطا فرمائے. حاجی محمد رمضان صاحب کو اللہ شفائے کاملہ عطا فرمائے. یہ انہیں کا بچہ عبد الرحمان, اللہ پاک اس کی جھولی بھرے. الہ العالمین جتنے بھی ہمارے ساتھی ہیں, دور کے ہیں, نزدیک کے ہیں, یا اللہ سب کی خطاؤں کو معاف فرما, یا اللہ سب کے گناہوں کو معاف فرما. الہی رمضان قرآن کے صدقے میں ہمیں معافی عطا فرما. یا اللہ گناہ گار ہیں, سیاکار ہیں, تیرے کرم کے امیدوار ہیں, ہم سب کو معافی عطا فرما. الہی ہم سب کے ماں باپ کی بخشش فرما, آبا و اجداد کی بخشش فرما, عزیز و اقربا کی مغفرت فرما, خدمت گزاروں کی مغفرت فرما. یا اللہ اس مسجد اور مدرسے کے خدمت گزاروں کے مال جان میں برکت عطا فرما. یا اللہ ان کو اور ان کی آل اولاد کو معافی عطا فرما. الہی جو میرے خدمت گزار ہیں ان کے بھی مال و جان میں برکت عطا فرما. گجرانوالے کے شیخ عبد المجید صاحب حاجی دوست, حاجی صاحب تھے, دوست تھے بڑے, اس سال میں انتقال کر گئے, اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. اللہ پاک ان کے اولاد کو صحیح معنوں میں ان کا ساتھ جانشین بنائے. شیخ محمد سرور گجرانوالے کا ساتھی ہے, ایک بڑا خدمت گزار, اللہ تعالیٰ مال و جان برکت عطا فرمائے. الہی
یہ جتنے بھی مسجد کو آباد کرنے والے لوگ ہیں یا اللہ سب کو آباد فرما. یا اللہ جنہوں نے مسجد کا انتظام کیا تو ان کی قیامت کے دن اچھا انتظام کر دے. یا اللہ عرش کے نیچے سائے میں انتظام کر دے. یا اللہ جن لوگوں نے مسجد مدرسے کے اندر چندہ دیا, یا اللہ برکت عطا فرما, روزی رزق میں وسعت عطا فرما. یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما, بے اولاد کو اولاد عطا فرما. الہی ہمارے روزے قبول فرما, ہماری نمازوں کو قبول فرما, ہماری زکات اور خیرات کو قبول فرما. الہی ہماری تمام عبادات کو قبول فرما. یا جب دستار کی اہلیہ فوت ہوگی لالا تعالیٰ مرحومہ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. حاجی ادریس صاحب آئے ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ شفائے کاملہ عطا فرمائے اور ان کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے. کوئی نقصان کر گیا تھا ظالم, اللہ تعالیٰ اس کو شرم و حیا کی توفیق عطا فرمائے. یا اللہ سب کی بگڑی بنا دے, الہی سب کی جھولیاں بھر دے. یا اللہ میں نہیں جانتا, تو جانتا ہے, جتنے مرد عورت جھولی پھیلائے بیٹھے سب کی جھولیاں بھر دے, سب کی تمام کی جیبیں بھر دے. یا اللہ سب کے گھر و باروں میں برکت عطا فرما دے.